بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد یعقوب اور موجود ہوں مکۃ المکرمہ میں. آج ہم موجود ہیں مسجد جن کے پاس. مسجد جن, یہ میرے پیچھے آپ دیکھیں, یہ جو آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے یہ مسجد جن ہے. ہم یہاں پہ چلتے ہیں, اس کی زیارت کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ناظرین, یہ جو آپ کو سامنے مسجد نظر آ رہی ہے, مسجد جن ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں پر جنات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں پہ بیٹھ کے قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے کہ جنوں کا یہاں سے گزر ہوا تو انہوں نے بیٹھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن پاک کی تلاوت سنی, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کیا. اگر مسجد کھلی ہوگی تو انشاءاللہ ہم اندر سے بھی آپ کو اس کا ویو دیں گے, اگر بند ہوئی تو پھر یہ ویو باہر سے آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ مسجد الحرام کے بالکل قریب ہے. اگر آپ غزہ والی سائڈ سے باہر نکلتے ہیں تو یہاں سے حرم سے یہاں تک آنے کے لیے آپ کو 5 سے 7 منٹ درکار ہیں. نماز کے اوقات میں یہ مسجد کھلتی ہے, اس کے بعد موسٹلی یہاں جو مساجد ہیں وہ صرف نماز کے ٹائم پہ کھلی ہوتی ہیں, اس کے بعد بند کر دی جاتی ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ مسجد کھلی ہے, عمرہ زائرین اندر سے باہر نکل رہے ہیں, تو ہم بھی انشاءاللہ اندر چلیں گے اور اندر کی زیارت کریں گے, اندر کا ویو دیکھیں گے. یہ دیکھیں آپ, یہ مسجد کا اندر کا ویو ہے, مسجد جن, جہاں پر جنات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی. یہ وہ مبارک مقام. یہ مسجد نماز کے اوقات میں کھلی رہتی ہے. یہ دیکھیں لوگ قرآن پاک کی تلاوت بھی کر رہے تھے, یہ فجر کی نماز کے بعد بھائی ابھی تک بیٹھے ہوں گے. اور مکہ اور مدینہ, یہ دو ایسے مقامات ہیں جہاں کا ہر ذرہ ہمارے لیے زیارت کے قابل ہے, ہر جگہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو مسجد جن کے بارے میں. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ساتھ لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.